बच्चियों के संग देखो सीखे सिखाए, बच्चियों के संग देखो सीखे सिखाए, अरे प्यारी प्यारी बातें सुने और सुनाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लुटाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लुटाए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारी बच्चियों, मेरे साथ मिलकर दुरूद शरीफ पढ़िए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारी बच्चियों, ठीक है, कैसी हैं प्यारी बच्चियों आप? आज हमारा प्रोग्राम मेरे मदनी चैनल के नाजरीन बच्चियों की तरबियत ये लिए फिर हम आपके साथ हैं। अच्छी अच्छी नीयतों के साथ आपने भी हमारे साथ रहना है। प्यारी प्यारी बच्चियां इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। हम अपने प्रोग्राम को आगे लेकर चलेंगे। प्यारी बच्चियों, आप तैयार हैं? तो इंशाअल्लाह हमारे मुख्तलिफ सेगमेंट होते हैं, वो भी होंगे। मैं दुरूद पाक की एक बहुत प्यारी फजीलत अर्ज़ करूँगा, तवज्जो से सुनिएगा। प्यारी बच्चियों, आपने भी तवज्जो से सुनना है। किसी बुज़ुर्ग ने एक शख्स को इंतकाल के बाद ख्वाब में देखकर पूछा, अल्लाह पाक ने आपके साथ क्या मुआमला फ़रमाया? तो वो कहने लगे, अल्लाह पाक ने मुझे बख्श दिया। तो उन्होंने पूछा किस सबब से, किस वजह से? तो वो कहने लगे कि मैं एक मुहद्दिस साहब किसे कहते हैं? हदीस लिखने वाले को। तो इनके यहाँ पर मैं हदीस लिखा करता था, तो उन्होंने नूर के पैकर तमाम नबियों के सरवर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ा, तो मैंने भी बुलंद आवाज़ से दुरूद पाक पढ़ा। नीज़ उस वक्त जो हाज़रीन, जो लोग मौजूद थे, उन्होंने सुना तो उन्होंने भी पढ़ा। अल्लाह पाक ने इसकी बरकत से हम सब को बख्श दिया। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि तो मेरे मदनी चैनल के नाजरीन इस वक्त सोशल मीडिया या मदनी चैनल के ज़रिए जो हमें देख रहे हैं, दुरूद पाक पढ़ा करें, दुरूद पाक अपने बच्चों को पढ़ाया करें, घर में अपने बच्चों के साथ बैठकर दुरूद पाक का एक विर्द करें, वजीफ़ा करें। इंशाअल्लाह इसकी बड़ी बरकतें मिलेंगी। मुख्तलिफ़ सेगमेंट भी होते हैं, लेकिन स्टार्ट में हम किसी न किसी बच्ची से अल्लाह पाक के पाक कलाम कुरान करीम की कुछ तिलावत भी सुनते हैं। ये छोटी छोटी बच्चियां अपने अंदाज़ में कुछ तिलावत करती हैं। तो आज कौन सी बच्ची तिलावत करेंगी? कोई सबको तो नहीं? अच्छा जी, वो सबसे लास्ट वाली, इनको माइक दें भाई। अपना नाम बताइए बेटा। ईशल फातिमा। ईशल फातिमा, आप तिलावत करेंगी? क्या पढ़कर सुनाएंगी? आयतल कुर्सी। अच्छा, चलिए पढ़िए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ला तख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़, मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निही, यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा खल्फ़हुम व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ, वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्ज़ व ला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्हम्दुलिल्लाह, छोटी सी बच्ची ने अपने तौर पर कुरान करीम को पढ़ने की कोशिश की। कुरान करीम हमें पढ़ना चाहिए,
درست انداز میں پڑھنا چاہیے، کوشش کرتے رہنا چاہیے۔ اسی طرح ان چھوٹی سی بچی نے بھی اپنے طور پر کوشش کی۔ تو چلے ایک دفعہ ہم نے یہاں سے لیا، اب یہاں سے کون سی بچی قرآن پاک کی تلاوت کریں گی؟ یہاں سے تھرڈ والی کو مائک دیں۔ جی بیٹا آپ بیٹھیے، تشریف رکھیے۔ آپ کا نام کیا؟ منیزہ۔ منیزہ۔ منیزہ کیا پڑھیں گی آپ؟ سورہ فاتحہ۔ ہاں سنائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم۔ ماشاء اللہ، ان چھوٹی سی بچی نے بھی اپنے طور پر قرآن کریم پڑھا، کوشش کی، اور ہمیں سیکھتے رہنا چاہیے، پڑھتے رہنا چاہیے۔ اللہ کریم قرآن کریم ہمیں پڑھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب بڑھتے ہیں کسی نہ کسی بچی سے نعت پاک سننے کے لیے، تو کون سی پیاری سی بچی نعت سنائیں گی؟ سب تو ایک کام کرتے ہیں، ایک پڑھیں گی، باقی ان کے ساتھ مل کر پڑھیں گی۔ آپ پڑھیے بیٹا۔ جی بیٹا کیا نام ہے آپ کا؟ صفا سلمان۔ صفا سلمان، کون سا کلام سنائیں گی؟ پڑھیے۔ سحر کا وقت تھا، معصوم گلیاں مسکراتی تھی، ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، ابھی جبریل اترے تھے نبے کعبے کے منبر سے، یہ اس دن دی صدائی ہے عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولایا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم، هو الحبیب الذی ترجی شفاعتہ بکل یوم منی الاغوال مغتاہم، مولایا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ ماشاء اللہ، کہیے سبحان اللہ۔ ماشاء اللہ، ان بچیوں نے اپنے انداز میں کلام پڑھنے کی کوشش کی، اور مزید ایک کلام کسی بچی سے سنتے ہیں۔ اس طرف سے آپ کون سنائیں گی؟ سب سنائیں گی؟ چلیں ان کو پہلے نمبر پر دیں مائک، فرسٹ نمبر پہ۔ چلیں کون سا کلام سنائیں گی آپ؟ سوچتا ہوں میں وہ گھڑی، کیا جب گھڑی ہوگی، جب در نبی پر ہم سب کی حاضری ہوگی، سو کھلے اس کے لیے رحمتوں کے دروازے، کھلے ہیں اس کے لیے رحمتوں کے دروازے، نعت مصطفیٰ جس نے ایک بھی سنی ہوگی، نعت مصطفیٰ جس نے ایک بھی سنی
माशाअल्लाह माशाअल्लाह, छोटी छोटी बच्चियों ने कितने प्यारे अंदाज में नाते पाक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ी। तो देखें, ये एक मिलाद का एक अंदाज़ हो जाता है। इसी तरह अपने अपने घरों में भी छोटे छोटे बच्चे होते हैं, तो अपने बच्चों को बिठा के इस तरह कोई हफ्तावार, कोई माहाना इस तरह एक मुख्तसर सी महफ़िल कर लिया करें। कोई तिलावत करे, कोई नात पढ़े, कुछ सुन्नतें बताएं, और यूँ अल्हम्दुलिल्लाह घरों में भी खैर व बरकत होगी। मेरे मदनी चैनल के नाज़रीन या जो भी इस वक्त हमें सोशल मीडिया वगैरह पर देख रहे हैं, हमारा प्रोग्राम बच्चियों की तरबियत, हमारे मुख्तलिफ़ सेगमेंट होते हैं, और अब बढ़ते हैं अपने सेगमेंट की तरफ। उसका नाम है सबक और बातें। बच्चियों की तरबियत के फूल लुटाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लुटाए। प्यारी बच्चियों, हमारे सेगमेंट का नाम क्या है? तो इसमें कोई ना कोई टॉपिक होता है, कोई ना कोई मौजू होता है, तो आपने बहुत तवज्जो से सुनना है। हाँ, आपने भी, और इस वक्त जो हमें देख सुन रहे हैं। आज जो हमारा टॉपिक है वो है बड़ों की इज्जत करना। आप तो करती हैं ना बड़ों की इज्जत? कौन कौन करती हैं? सब करती हैं। अच्छा, बड़ों की इज्जत कैसे करते हैं वो आपको समझाएंगे। आप भी हमारे साथ रहिएगा। देखें, बड़े बड़े होते हैं, किसी बात पर हमें समझाएं या किसी बात का मना करें तो हमने उनकी बात मान लेनी है, क्योंकि जो बड़े हैं उनके तजर्बात हमसे ज़्यादा हैं, वो ज़्यादा समझते हैं, हमसे ज़्यादा बेहतर जानते हैं, उनकी उम्र ज़्यादा, उनके तजर्बात ज़्यादा। तो बड़ों की इज़्ज़त करना चाहिए। बड़े बड़े होते हैं, इसमें वालिदैन भी हैं, दादा दादी, नाना नानी, मामू, ताया, चाचा, बड़े बहन भाई। तो बड़ों की इज़्ज़त करना चाहिए। मैं प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फ़रमान सुनाता हूँ। हदीस पाक है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो हमारे बड़ों की इज़्ज़त नहीं करता वो हम में से नहीं। तो बड़ों की इज़्ज़त करनी चाहिए, बड़ों का अदब करना चाहिए। अच्छा, कभी हमें कोई समझाएं, और बाज़ औक़ात समझाने में हो सकता है ये डांट भी दें। बड़ों को भी मैं नसीहत करूँगा कि बच्चों को डांट कर नहीं समझाना चाहिए, प्यार से। लेकिन यहाँ मैं बच्चों से अर्ज़ करूँगा कि प्यारी बच्चियों, आप भी गौर से सुने कि कभी कोई बड़ा हमें किसी बात पर कोई सख्ती से मना भी करते हैं, तो हो सकता है कि हमारी ही मिस्टेक हो, कोई हमारी ही गलती हो, और गलती इतनी बड़ी हो कि हमें बार बार समझाने के बावजूद हम नहीं समझ पा रहे हों। तो बड़े अगर कभी सख्ती से समझाएं तो हमें नाराज़ नहीं होना, और अगर हमें लगता है कि इन्होंने ज़्यादा सख्ती से समझाया है तो हमने उसका कोई रिएक्शन नहीं देना, बल्कि क्या करना है? सब्र करना है। क्या करना है? सब्र करना है, क्योंकि सब्र का फल मीठा होता है, और सब्र करने वाले अल्लाह को पसंद हैं ये। तो बड़ों से ना उलझना है, ना उनको जवाब देना है, ना उनसे बदतमीज़ी करनी है, ना उनको पलट कर कुछ कहना है। जो बड़े कहें वो हमारे हक़ में बेहतर है, और हमें बड़ों की बात माननी है, और बड़ों का अदब करना है, और बड़ों की इज़्ज़त करनी है। कहिए इंशाअल्लाह। अब जैसे बिलफ़र्ज़ किसी घर के बड़े ने कहा कि आप जो है ये कप है, गिलास है, या कोई इस तरह के बर्तन हैं शीशे के, आप ना उठाएं, गिर जाएंगे, या आप इस तरह ना भागें, आपको लग जाएगी। तो बड़े अगर समझाएंगे तो हमें मान जाना चाहिए। अच्छा, अगर हम नहीं मानेंगे तो अगर हमें चोट लगेगी तो हमारे बड़ों को तकलीफ़ होगी, हमारे बड़ों को गुस्सा आएगा। तो फिर हम मान लेंगे तो उनको गुस्सा भी नहीं आएगा। तो हमें बड़ों की बात माननी चाहिए, बड़ों का अदब करना चाहिए, बड़ों की इज़्ज़त करना चाहिए। तो प्यारी बच्चियों, बड़ों का अदब करेंगे ना? मेरे मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारी बच्चियों, हम आगे बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ। उसका नाम है रंग बरंगी जवाब। एक बॉक्स रखा जाएगा, उसमें कुछ कलर्स होंगे। मैं जब पूछूंगा तो जिस बच्ची को आता होगा वो हाथ उठाएंगी, फिर जिनको मौका दिया जाएगा वो फिर जाकर बताएंगी कि ये जो सवाल पूछा गया है इसके जवाब में कौन सा कलर है। मेरे मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारा पहला सेगमेंट सबक और बातें, बड़ों की इज़्ज़त करना, बड़ों का अदब करना, ये कंप्लीट हुआ। बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ, वो है रंग बरंगी जवाब। बच्चियों की तरबियत के फूल लुटाए, बच्चियों की तरबियत के फूल लुटाए। प्यारी बच्चियों, कौन सा सेगमेंट है हमारा? चलें, आप तैयार हैं इसके लिए? मेरे मदनी चैनल के नाज़रीन, बॉक्स ये आ चुका है, इसमें कुछ कलर हैं। हमारे इस सेगमेंट का नाम ही रंग बरंगी जवाब है। तो प्यारी बच्चियों, मैं कोई सवाल करूँगा,
جن بچیوں کو آتا ہوگا وہ کیا کریں گی؟ صرف ہاتھ اٹھائیں گی، ٹھیک ہے؟ پھر جن کو موقع دیا جائے گا وہ یہاں باکس کے پیچھے آئیں گی اور اس کلر میں سے اپنا ہاتھ باہر نکال کر بتائیں گی، ٹھیک ہے؟ پہلا سوال ہے، کعبۃ اللہ شریف پر کس رنگ کا غلاف چڑھا ہوتا ہے؟ کس کو معلوم؟ سب کو معلوم؟ چلیں بھائی ان کو مائک دیں۔ تھرڈ نمبر جی بیٹا، بلیک، یہاں سے آ کے نکالیے ذرا ہاتھ آپ باہر، مائک پکڑیے بیٹا۔ چلیں جی، ان کا جواب ہو گیا درست۔ کون سا کلر ہے؟ بلیک۔ کعبۃ اللہ شریف پر بلیک رنگ کا غلاف چڑھا ہوتا ہے۔ آئیے بیٹا بیٹھ جائیے، شاباش۔ دوسرا سوال، عام طور پر دن کے وقت آسمان پر کون سا کلر نظر آتا ہے؟ چلیں آپ بتائیں۔ گرین۔ آپ بتائیں۔ لائٹ بلو۔ وہاں سے جا کر دیکھیں کون سا آسمان کا کلر۔ چلیں جی، کون سا کلر نظر آتا ہے؟ لائٹ بلو۔ آ جائیں بیٹا بیٹھیں۔ عام طور پر دن کے وقت آسمان پر لائٹ بلو کلر نظر آتا ہے۔ چلیں جی، تیسرا سوال، انڈا دیکھا ہے؟ انڈا کس کس نے دیکھا ہے؟ انڈا، انڈے کی زردی، انڈے کی جو زردی ہوتی ہے وہ کس رنگ کی ہوتی ہے؟ آپ کو پتا ہے؟ وہاں جا کر دیکھیں کون سا کلر ہے۔ جی، کون سا کلر ہے؟ یلو۔ آ جائیے بیٹھ جائیے۔ تو انڈے کی زردی کس رنگ کی ہوتی ہے؟ یلو، پیلے رنگ کی۔ چلیں جی، ایک اور بہت پیارا سوال، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مزار شریف کا یعنی مدینہ شریف میں جو گنبد ہے وہ کس رنگ کا ہے، کس کلر کا ہے؟ چلیں بھائی آپ جا کر وہاں سے دیکھیے، بتائیے۔ مائک پکڑیں ان کا، آپ جائیے۔ چلیں، کون سا کلر ہے یہ؟ گرین۔ تو سبز گنبد، ہرا، گرین، ماشاءاللہ آپ کا جواب درست ہے۔ آ جائیے آپ۔ چلیں ایک اور بہت پیارا سوال، حج یا عمرہ کرنے والے چادریں اوڑھتے ہیں نا، احرام کی چادریں ہوتی ہیں، تو دو چادریں پہنتے ہیں مرد حضرات، تو وہ کس رنگ کی ہوتی ہے؟ چلیں ایک ایڈٹ کر دیجیے گا، وہاں جا کے نکالیں ذرا، دیکھیں ہاتھ کون سا کلر ہے۔ چلیں پیاری بچیوں، کون سا کلر ہے؟ وائٹ۔ آپ کا جواب درست ہے۔ آ جائیے۔ اگلا سوال بہت آسان ہے، گلاب کا پھول دیکھا؟ گلاب کا پھول عموماً اکثر جو ہمارے یہاں ہوتا ہے گلاب کا پھول، تو وہ کون سے کلر کا ہوتا ہے؟ جا کے ذرا دیکھیے، نکالیے۔ ہاں بھائی، کون سا کلر ہے یہ؟ ریڈ، لال کلر۔ عموماً گلاب کا پھول زیادہ تر جو ہمارے یہاں ہوتا ہے وہ ریڈ کلر کا ہوتا ہے، ڈفرینٹ کلرز بھی ہوتے ہیں لیکن معروف گلاب کا جو کلر ہے وہ ریڈ ہی ہے۔ آپ کا جواب درست ہے۔ آ جائیے آپ۔ میرے مدنی چینل کے ناظرین، کڈس مدنی چینل پہ جو آپ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں بچیوں کی تربیت، ہمارا یہ سیگمنٹ تھا رنگ برنگی جواب۔ تو یہ رنگ برنگی کلرز سے کچھ سوالات ہوتے ہیں، بچیاں جوابات دیتی ہیں، ہمارا یہ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا۔ میرے مدنی چینل کے ناظرین، بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف اور وہ ہے سنت اور آداب۔ بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں، بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں۔ ہمیں اپنی زندگی میں سنتیں اور سنت کے مطابق زندگی، سنت اور آداب، ان پر عمل کرنا چاہیے۔ تو آج جس ٹاپک پر ہم سنیں گے سنت، وہ یہ ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کھانا تناول فرماتے اور کھانے کے دوران جب کبھی کوئی ہڈی آ جاتی تو اس ہڈی کو آپ اچھی طرح اس کو چوس کے، یعنی اس پر گوشت کے ذرات نہ لگے ہوں، کوئی سالن وغیرہ شوربہ اس طرح نہ لگا ہو، اس کو اچھی طرح چوس کے پھر اس کو علیحدہ فرماتے تھے۔ تو اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم سنیں گے۔ تو پیاری بچیوں، ہمارا جو اب سنت اور آداب میں ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم
کہ بہت ہی پیاری یہ بھی سنت ہے کہ کھانے کے دوران جب کبھی کوئی ہڈی آ جاتی تو اس ہڈی کو منہ سے اچھی طرح چوس کے چاٹ کے پھر آپ اس کو الگ رکھا کرتے تھے۔ عموماً ہمارے ہاں دیکھا جاتا ہے کہ بوٹی لگی چھوڑ دیتے ہیں، چاول لگے ہوتے ہیں، یہ رزق کا ضیاع ہے۔ اللہ پاک نے رزق دیا، رزق کتنی بڑی نعمت ہے۔ ان لوگوں سے پوچھئے جن کے پاس کھانے کو بالکل بھی نہیں۔ جب کبھی اس طرح کا کھانا کھائیں جو گوشت وغیرہ ہو، تو جب گوشت ہو اور کوئی سی ہڈیاں ہوں تو اس پر چاول لگے ہوتے ہیں، بعض اوقات سالن لگا ہوتا ہے، شوربہ لگا ہوتا ہے، رائس چاول لگے ہوتے ہیں، تو ان کو ایسے ہی نہ پھینک دیں۔ عموماً بچے چھوٹے چھوٹے تھوڑی بہت بوٹی لی، پھینک دی، چھوڑ دی، بعض اوقات بڑے بھی کرتے ہیں، اور اسپیشلی جہاں بوفے لگے ہوں وہاں تو لگتا ہے کہ آج ہی پلیٹ میں سارا کھانا بھر لیا جائے، شاید آئندہ نہیں ملے گا، اور پھر جلدی جلدی بندہ کھاتا ہے۔ بعض اوقات تقاریب میں، دعوتوں میں کھانا لیٹ ہو جاتا ہے، جتنی گنجائش نہیں ہوتی، بندہ ایک ہوتا ہے نا کھانے کی ہرس تو ہوتی ہے، تو بندہ زیادہ کھانا بھر لیتا ہے، پھر زیادہ آئٹم ہوتی ہے تو وہ تھوڑا تھوڑا اس کو بھی کھایا، اس کو بھی کھایا، اس کو بھی کھایا، تو بہت سارا کھانا، بہت سارا رزق ضائع ہوتا ہے۔ رزق اللہ کی نعمت ہے۔ ان لوگوں سے پوچھیں جن کے پاس کھانے کا ایک لقمہ بھی نہیں ہے، ان لوگوں سے پوچھیں کہ جن کے گھروں میں فاقے پڑتے ہیں، ان لوگوں سے پوچھئے کہ جو کھانے کو، روٹی کو ترستے ہیں، تو روٹی ہو، کھانا ہو، اس کا احترام کیجئے، اس کا ادب کیجئے۔ اور اسی طرح جو آج ہم نے سنت کے بارے میں سنا کہ کھانے میں کوئی ایسا گوشت ہو، ہڈی آ جائے، تو ہڈی کو بھی اچھی طرح چوس چاٹ کے اور اس کو پھر رکھا جائے، اور اس پر کوئی بھی کھانے کے ذرات باقی نہ ہوں، گوشت باقی نہ ہو، چاول باقی نہ ہو، تاکہ کھانے کا ادب بھی ہو، کھانا ضائع بھی نہ ہو، اسراف بھی نہ ہو، اور پلیٹ وغیرہ کو بھی اچھی طرح صاف کر لیں، اور کھانا اپنی پلیٹ میں اتنا ہی نکالیں جتنی گنجائش ہو۔ بعض اوقات زیادہ بھر لیتے ہیں، کھایا نہیں جاتا، پھر وہ ضائع ہوتا ہے۔ یہ تو اللہ پاک کی نعمتوں کا ہمیں شکر بھی ادا کرنا چاہیے، رزق کا ادب بھی کرنا چاہیے، احترام بھی کرنا چاہیے، اور ہمیں ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ کریم ہمیں سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارا یہ سیگمنٹ سنت اور آداب یہ کمپلیٹ ہوا، اور اب ہمارے پروگرام کا وقت بھی ختم ہونے پر ہے، اور ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ تو میرے مدنی چینل کے ناظرین، ہمارا یہ پروگرام کڈس مدنی چینل پر بچیوں کی تربیت اب اینڈ پر ہے۔ آج ہم نے مختلف سیگمنٹ یہ سنے، دیکھے کہ سبق اور باتیں، بڑوں کی ادب کرنا، بڑوں کی عزت کرنا، یہ ہمیں بڑوں کا ادب بھی کرنا چاہیے، بڑوں کی عزتیں بھی کرنا چاہیے، اور یہ کچھ کہہ بھی دیں تو برداشت کرنا چاہیے۔ پھر ایک رنگ برنگی جواب کا سیگمنٹ تھا، اس میں بھی دینی سوال بھی ہوتے ہیں، سیکھنے سکھانے کا معاملہ اس میں بھی ہوتا ہے، اور ہمارا یہ لاسٹ سیگمنٹ سنت اور آداب یہ بھی کمپلیٹ ہوا۔ تو میں آپ سے عرض کروں گا کہ اچھی نیتوں کے ساتھ خود بھی مدنی چینل دیکھیے، سوشل میڈیا کے ذریعے دعوت اسلامی کے ساتھ کنیکٹ ہو جائیے، اور یوں اپنی زندگی کو نیکیوں کی خوشبو سے آراستہ کیجیے۔ اللہ اور رسول ہم سے راضی ہو جائیں، ہماری بھی تربیت ہو، ہمارے گھر کے تمام افراد کی تربیت ہو، بچوں کی تربیت ہو، یوں ہماری زندگی ایک خوشیوں کا، امن کا، پیار کا گہوارہ بن جائے۔ اللہ کریم ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سیکھیں سکھائیں بچیوں کے سنگ دیکھو، سیکھیں سکھائیں بچیوں کے سنگ دیکھو، سیکھیں سکھائیں پیاری پیاری باتیں سنیں اور سنائیں، بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں، بچیوں کی تربیت کے پھول لوٹائیں۔ بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا